السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبی کے خلق عظیم تر نے نبی کے خلق عظیم تر نے سبھی کو اپنا بنا کے چھوڑا سبھی کو اپنا بنا کے چھوڑا دلوں سے نقش دوئی مٹا کر دلوں سے نقش دوئی مٹا کر بشر کو حق سے ملا کے چھوڑا بشر کو حق سے ملا کے چھوڑا جو بھولے بھٹکے ہوئے مسافر جو بھولے بھٹکے ہوئے مسافر ہیں ان کو رستہ دکھا کے چھوڑا وہ لوگ جن میں درندہ پن تھا وہ لوگ جن میں درندہ پن تھا انہیں انہیں کو رہبر بنا کے چھوڑا وہ لوگ جن میں درندہ پن تھا انہیں کو رہبر بنا کے چھوڑا عمر کے غصے میں زور اتنا عمر کے غصے میں زور اتنا گئے تھے حضرت کو قتل کرنے مگر رسالت کی ایک نظر نے مگر رسالت کی ایک نظر نے انہیں بھی کلمہ پڑھا کے چھوڑا مگر رسالت کی ایک نظر نے انہیں بھی کلمہ پڑھا کے چھوڑا الگ تھلگ تھے تمام انسان الگ تھلگ تھے تمام انسان جدا جدا تھے سبھی قبائل تمام بندوں کو مصطفیٰ نے تمام بندوں کو مصطفیٰ نے بس ایک مرکز پہ لا کے چھوڑا تمام بندوں کو مصطفیٰ نے بس ایک مرکز پہ لا کے چھوڑا حضور کے نقش پاک صدقے حضور کے نقش پاک صدقے ہزار کعبہ ہزار سجدے وہ جس طرف سے گزر گئے ہیں وہ جس طرف سے گزر گئے ہیں وہی پہ کعبہ بنا کے چھوڑا وہ جس طرف سے گزر گئے ہیں وہی پہ کعبہ بنا کے چھوڑا نبی کے خلق عظیم تر نے نبی کے خلق عظیم تر نے سبھی کو اپنا بنا کے چھوڑا دلوں سے نقش دوئی مٹا کر بشر کو حق سے ملا کے چھوڑا بشر کو حق سے ملا کے چھوڑا جزاک